دوستوں، آواز کی آزادی نیوز چینل میں آپ کا استقبال ہے۔ جانتے ہیں آج کی خبر۔ سینٹرل ٹریننگ کالج سینٹرل ریزرو پولیس فورس مدکھیڑ میں 76ویں یوم آزادی کی پرجوش تنظیم کی پریس ریلیز۔ مورخہ 15/8/2022 کو سینٹرل ٹریننگ کالج سینٹرل ریزرو پولیس فورس میں ملک کا 76واں یوم آزادی بڑے جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ صبح 8 بجے ڈپٹی انسپکٹر جنرل آف پولیس پرنسپل بریگیڈیئر جی ایس ریڈی سینا میڈل نے انسٹیٹیوٹ کے کوارٹر گارڈ میں سلامی لی۔ اس موقع پر انسٹیٹیوٹ کے تمام افسران، ملازمین اور ٹرینیز کی بڑی تعداد موجود تھی۔ سب سے پہلے گارڈ نے پرنسپل کو سلامی دی، پھر پرنسپل نے پرچم کشائی کی اور ہندوستان کی بہادر ہیروز اور رائل نیوی کے لازوال سپاہیوں کی یاد میں 2 منٹ کی خاموشی اختیار کی۔ 76ویں یوم آزادی کے موقع پر صدر مملکت کی طرف سے مرکزی سیکورٹی فورسز کو کل 172 بہادری کے تمغے دیے گئے۔ ہمیں امید ہے کہ یہ خبر آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر پسند آئے تو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔